बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो बड़े अहम इश्यूज़ के हवाले से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त फ़ाइल की गई थी बैरिस्टर अली ज़फ़र की जो इंक्वायरी है उसको रुकवाने के लिए, जो जहांगीर तरीन एंड कंपनी के ख़िलाफ़ इंक्वायरी थी उस पर समाअत हुई और फ़ैसला आया है चीफ़ जस्टिस अत्तर मिनल्ला साहब का, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। लेकिन अहम जो ख़बर है जो मैं आपके साथ एक्सक्लूसिवली शेयर करने जा रहा हूँ वो है शहज़ाद अकबर का लाहौर में दौरा लाहौर का, और दो अहम शख्सियात से मुलाकात, और शरीफ ख़ानदान के लिए अहम टास्क दे दिया है। बड़ी अहम डिटेल्स हैं जिसके ऊपर मैं आपके साथ उसकी जो तफसीलात है वो शेयर करूँगा। पहले हम बात कर लेते हैं चीफ़ जस्टिस अत्तर मिनल्ला साहब का जो फ़ैसला है। चीफ़ जस्टिस अत्तर मिनल्ला साहब पिछले कई अरसा से इस बात की यकीन दहानी करवा रहे हैं, या इस बात पर वर्किंग कर रहे हैं, इस काम पर और इस इशू के ऊपर वर्किंग कर रहे हैं कि जो एग्जेक्टिव के मामलात हैं उनमें अदालतें इंटरफेयर ना करें, और अदालतें सिर्फ़ और सिर्फ अपने जुडिशल जो साइड पर मामलात हैं उनको देखें, ना कि हर हुकूमत के मामले में टांग न घसीटें। इसके ऊपर अत्तर मिनल्ला साहब अच्छी वर्किंग कर रहे हैं और उनके जो फ़ैसले हैं वो खुश आइंद हैं। एक वक्त था जब हम अत्तर मिनल्ला साहब के फ़ैसलों पर तनकीद करते थे, लेकिन अब काफ़ी बैलेंस हो गया जब से वो चीफ़ जस्टिस बने हैं और चीज़ें बड़ी बेहतर हो गई हैं। उनकी अदालत में आज एक दरख्वास्त फ़ाइल की गई थी और उस दरख्वास्त में ये कहा गया था कि अली ज़फ़र को जो एक इंक्वायरी हेड बनाया गया है, या एक रुकनी कमेटी बनाई गई है, इंक्वायरी कमेटी वज़ीर आज़म इमरान खान की तरफ से, और वो तहकीकात करेगी और वो मामला देखेगी FIA का और जहांगीर तरीन का, और उसके बाद फ़ैसला करेगी कि आया जहांगीर तरीन दुरुस्त हैं या FIA दुरुस्त है, या जहांगीर तरीन के ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी है या नहीं होनी। ये दरख्वास्त इसलिए फ़ाइल की गई थी कि वो जो मामला है अदालत जो है वो रिकॉर्ड तलब कर लेगी, और अदालत कहेगी कि जब एक मामला एक अथॉरिटी के पास है, FIA के पास, तो हुकूमत कैसे उसमें इंटरफेयर कर सकती है, या हुकूमत अलग से कैसे एक इंक्वायरी कमेटी बना सकती है। तो उसके ऊपर जो है वो हुकूमत को पीछे हटना पड़ेगा, और FIA जो कार्रवाइयाँ कर रही है जहांगीर तरीन के ख़िलाफ़ वो मज़ीद सख्त हो जाएंगी, और साथ ये होगा कि उससे फ़ायदा नून लीग को होगा, या जो मरीम नवाज़ एंड कंपनी है इसको फ़ायदा होगा। इस मकसद के लिए ये दरख्वास्त फ़ाइल की गई थी। दरख्वास्त गुजार के वकील ने अदालत में ये कहा कि जनाब ये कोई तरीका नहीं है कि अगर एक अथॉरिटी अपना काम कर रही है, वो एक इंडिपेंडेंट इदारा है, एक वफाकी इदारा है FIA, तो कैसे वज़ीर आज़म इमरान खान ये हुक्म जारी कर सकते हैं और अपना एक नुमाइंदा मुकर्रर कर सकते हैं जो ना सिर्फ FIA से बातचीत करके उनसे सवाल जवाब करे, बल्कि वो मुल्ज़म पार्टी से भी सवाल जवाब करे। तो ये कहीं ऐसा नहीं होता, दुनिया के किसी मुल्क में नहीं होता, जो यहाँ पर हो रहा है। इस वजह से इसको रोका जाना चाहिए। चीफ़ जस्टिस अत्तर मिनल्ला साहब ने फरमाया कि ये इसका कोई नोटिफिकेशन जारी हुआ है, वो नोटिफिकेशन आपने लगाया है फ़ाइल के साथ। तो अदालत को बताया गया नहीं जनाब ये ज़ुबानी कलामी है, कोई नोटिफिकेशन तो नहीं जारी किया गया। अदालत ने कहा आप ज़ुबानी कलामी बात पर कैसे अदालतों में आ सकते हैं। अब अदालतें जो मीडिया टॉक होगी या प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी या प्रेस ब्रीफिंग होगी उसकी बुनियाद पर अदालतें यहाँ कार्रवाई करने बैठ जाएंगी। बाकी अगर वो वफाकी इदारा है तो वज़ीर आज़म चीफ़ एग्जेक्टिव ऑफ फेडरेशन है, वो हेड हैं उन सारे इदारों के, और अगर वो उन इदारों के हवाले से या अपनी हुकूमती ज़िम्मेदारियाँ पूरी करते हुए अगर कोई काम करते हैं तो आप कैसे चैलेंज कर सकते हैं, आप कैसे उसके ऊपर सवालात उठा सकते हैं। ये कहकर चीफ़ जस्टिस अत्तर मिनल्ला साहब ने उस दरख्वास्त के काबिल समाअत होने पर फ़ैसला महफूज किया था जो बाद में सुनाया गया है, और अदालत ने उस दरख्वास्त को नाकाबिल समाअत करार देते हुए ख़ारिज कर दिया है, और जुर्माना भी जो है वो दरख्वास्त गुजार पर जो है वो फ़ाइन भी अदालत ने लगाया है कि इसने अदालत का टाइम ज़ाया किया है। एक वो दरख्वास्त जिसकी कोई वजह नहीं बनती, जिसकी कोई ग्राउंड नहीं है, जिसकी कोई इनके पास कोई बात करने को है नहीं, और एक दरख्वास्त फ़ाइल कर दी है जिस पर अदालत ने कहा कि इनको रिलीफ़ नहीं दिया जा सकता, और अदालत ने उसके ऊपर भारी जुर्माना करके वो दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। दूसरी तरफ जो मामला है शहज़ाद अकबर का, आप जानते हैं कि वो मुशीर हैं, और जो उनका ओहदा है वो मुशीर एहतसाब हैं, और वो वज़ीर आज़म इमरान खान के मुशीर हैं। एहतसाब के मामलात को लेकर वो आज लाहौर आए हैं। जब भी वो लाहौर आते हैं तो किसी और को कोई तकलीफ़ हो ना हो, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को और मरीम औरंगज़ेब उसके ऊपर बहुत ज़्यादा तनकीद करती हैं, और मरीम औरंगज़ेब इस सारे के सारे मामले पर ये कहती हैं कि अब शहज़ाद अकबर लाहौर आया है तो ये प्रेशर डालेगा नैब पर, FIA पर, कि आप नून लीगी जो कायदीन हैं उनके ख़िलाफ़ क्यों नहीं कोई कार्रवाई कर रहे। इस वजह से वो लाहौर में आते हैं।
آج جو لاہور میں ان کی ملاقاتیں ہوئی ہیں وہ دو اہم ملاقاتیں ہیں. ایک نیب حکام کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے, ڈی جی نیب لاہور کے ساتھ, اور ایک جو ہیں ڈائریکٹر ہیں ایف آئی اے کے لاہور کے, ان کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے. دو چیزیں ہیں جن کو ڈسکس کیا گیا ہے. پہلے میں آپ کو ایف آئی اے کا بتاتا ہوں کہ ایف آئی اے کے ساتھ کیا ڈسکس ہوئے. آپ جانتے ہیں ایک تو جہانگیر ترین کا معاملہ تھا. جہانگیر ترین کے معاملے میں جو ذرائع ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ شہزاد اکبر نے وزیر اعظم عمران خان کا پیغام پہنچا دیا ہے ڈائریکٹر ایف آئی اے ڈاکٹر رضوان کو کہ آپ قانون کے مطابق جہانگیر ترین کے خلاف جو بھی کارروائی بنتی ہے آپ وہ کریں, اور آپ کو کسی طرح سے پریشان ہونے کی یا ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. قانون کے مطابق جو بھی فیصلہ بنتا ہے آپ وہ کریں اور قانون سے ہٹ کر کوئی کام نہ کریں. قانون کے مطابق جو بھی کارروائی بنتی ہے. وزیر اعظم عمران خان کا پیغام پہنچایا گیا ہے جہانگیر ترین کے حوالے سے. دوسرا جو معاملہ ہے وہ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے خلاف مقدمہ ہے منی لانڈرنگ کا. آپ جانتے ہیں حکومت جو ہے وہ نہ صرف شہباز شریف کی جو درخواست ضمانت ہے اس کو چیلنج کرنے جا رہی ہے, اور جو شہباز شریف کو بیرون ملک بھجوانے کا معاملہ تھا اس کو بھی حکومت نے سٹانس لیا اور واپس لینے کے باوجود اس مسئلے کو اٹھایا. اب حکومت جو منی لانڈرنگ کا ایف آئی اے کے پاس ایف آئی آر درج ہوئی ہے شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے خلاف, اس کو جو ہے وہ اب بیک کرنے جا رہی ہے, اور اس معاملے پر اصل جو ملاقات ہے وہ اس معاملے پر ہوئی. نہ صرف ایف آئی آر بلکہ اس سے ریلیٹڈ جتنا ریکارڈ تھا شہزاد اکبر نے دیکھا, ان کے ساتھ ڈپٹی اٹارنی جنرل بھی موجود تھے, اور ساتھ جو باقی لا آفیسرز ہیں لاہور کے وہ بھی شہزاد اکبر کے ساتھ موجود تھے. کافی ذرائع کے مطابق 2 سے 2.5 گھنٹے ایف آئی اے لاہور آفس میں ان کی میٹنگ چلتی رہی, اور اس میں یہ دیکھا جاتا رہا کہ ایف آئی اے اب اگلا کیا قدم اٹھائے گی. ایف آئی آر ہو چکی ہے اور کیا اب تفتیش کے لیے دوبارہ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کو, پہلے تفتیش ان دونوں کی جیل میں کر چکی ہے لیکن ابھی تک اس کیس میں انہوں نے ضمانت نہیں کروائی, اور نہ ہی اس کیس میں ان کی گرفتاری جو ہے وہ جو ہے اس کو عمل میں لایا گیا ہے. اس وجہ سے اب یہ پلان بنایا جا رہا ہے شہباز شریف کی گرفتاری کے حوالے سے, اور اس گرفتاری کو جو ہے وہ شہزاد اکبر آج اس لیے آئے لاہور میں اور یہ فیصلہ کرنے آئے کہ ہم ایف آئی اے کے ایف آئی آر میں شہباز شریف اور حمزہ شہباز کو اب گرفتار کیا جائے گا, اور گرفتار کر کے ان کے خلاف جو ہے یہ تحقیقات ان کو آگے چلایا جائے گا اور ان تحقیقات کو آگے لے جایا جائے گا. اور آج اس کے اوپر فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ اب اگلی کارروائی شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے خلاف وہ ایف آئی اے کی جو ایف آئی آر ہے جو 25 ارب روپے کی منی لانڈرنگ کا کیس ہے اس کی بنیاد پر کی جائے گی. دوسری طرف جو شہزاد اکبر ہیں ان کی ملاقات ہوئی ہے ڈی جی نیب لاہور سے. اب جانتے ہیں نیب میں 2 اہم کیسز ہیں, ایک تو مریم نواز کی جو کینسلیشن آف بیل ہے, اور دوسرا جو ہے وہ معاملہ ہے کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کا. آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس کی ضمانت یہاں پر پینڈنگ ہے, اور پہلے ایک انکوائری ڈراپ کی جا چکی ہے نیب کی طرف سے, اور آج جو میٹنگ ہوئی ہے شہزاد اکبر کی, شہزاد اکبر نے 2 ٹاسک دیے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ مریم نواز کی وہ ضمانت جو جاتی امرا اراضی کیس میں ان کی ضمانت ہوئی تھی جس میں یہ کہا گیا تھا کہ 10 دن پہلے آپ نے انفارم کرنا ہے, کیونکہ یہ کویسچن آف لا اب ارائز ہو چکا ہے سپریم کورٹ میں. جسٹس امرتا بندیال صاحب اس کے اوپر جو ہے وہ کافی برہم بھی ہو چکے ہیں کہ یہ کیا طریقہ ہے, جب نیب کے قانون نے ایسی کوئی شک نہیں دی تو کیسے عدالتیں اس کا آرڈر کر سکتی ہیں. پھر جسٹس افراز ڈوگر صاحب کا جو کردار ہے جس کے اوپر سوالات اٹھائے گئے تھے جب ایک نائب قاصد کے ذریعے بیل اناؤنس کی گئی تھی شہباز شریف کی, تو کیونکہ جسٹس افراز ڈوگر صاحب کا ہی وہ بینچ تھا جس نے یہ فیصلہ دیا تھا, تو اب اس کو چیلنج کرنے کا آج فیصلہ کیا گیا ہے کہ اس ہم ضمانت کو چیلنج کریں گے جو مریم نواز کو جاتی عمرہ اراضی کیس میں ضمانت دی گئی ہے, اس کو چیلنج کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. اور ساتھ یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ جو چودھری شوگر مل میں کینسلیشن آف بیل ہے اس کو ہائی کورٹ میں فکس کروایا جائے گا, اور کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کے خلاف جو آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس ہے اس آمدن سے زیادہ اثاثہ جات کیس میں یہ بھی پلان ہو رہا ہے کہ مریم نواز کے بچوں کو شامل تفتیش کیا جائے. اور کیونکہ جو اس آمدن سے زیادہ اثاثہ جات کیس ہے کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کے خلاف, اس میں آپ کو یاد ہوگا نہ صرف کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کے ماں باپ کا ریکارڈ طلب کیا گیا تھا بلکہ بیوی کا اور بچوں کا بھی, بیٹیوں اور بیٹے کا بھی ریکارڈ طلب کیا گیا تھا. ریونیو حکام نے, ایل ڈی اے نے, ایف بی آر نے, سب نے ریکارڈ جمع کروا دیا تھا, اور اب وہ تفتیش آگے چلی اور اس میں اب اگلی بات یہ سامنے آئی ہے
کہ وہ جو بے نامی پراپرٹیز ہیں جو فراڈ کے اور پیسے سے بنائی گئی ہیں، وہ پراپرٹیز اب آگے ٹرانسفر ہوئی ہیں مریم نواز کی اولاد میں، مریم نواز کے بچوں میں ٹرانسفر ہوئی ہیں، اس لیے ان کو شامل تفتیش کرنا ضروری ہے۔ تو یہ فیصلہ بھی کر لیا گیا ہے کہ کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کے خلاف آمدن سے زائد اثاثہ جات انکوائری میں اب مریم نواز کے جو فیملی ممبرز ہیں یا ان کے جو بچے ہیں ان کو بھی شامل تفتیش کیا جائے گا۔ تو معاملات انتہائی دلچسپ ہوتے جا رہے ہیں، اور جو لگتا یہ ہے کہ حکومت اب آخری جو حکومت کے پاس ٹائم رہ گیا ہے، 2.25 سال رہ گئے ہیں تقریباً، تو اب وہ 2.25 سال بڑے ہی کھڑاک والے ہوں گے، اور بڑے معاملات جو ہیں اب اصل احتساب شروع ہونے جا رہا ہے، جب حکومت اپنا اچھا خاصا وقت گزار چکی ہوگی اور آگے اگلے الیکشن کی تیاری، اور پھر جو سیاسی لوگ ہیں جو بلیک میل کرتے تھے، حکومت گرانے کی باتیں کرتے تھے، وہ سارے کے سارے ان سب کو جو ہے وہ ان کے خلاف کارروائیاں ہوں گی۔ اب دیکھتے ہیں معاملات کہاں تک جاتے ہیں، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔